अस्सलाम वालेकुम माय स्वीट सिस्टर्स, कैसी हैं आप सब। अल्लाह आप सबको अपनी फैमिलीज़ के साथ शादो आबाद रखे। तो शुरू करते हैं आज का व्लॉग। और आज का व्लॉग मैं शुरू करूँगी अल्लाह ताला के एक इरशाद के साथ। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं लाइन शकर तुम ला अज़िदनकुम, अगर तुम शुक्र करोगे तो यकीनन मैं तुम्हें मज़ीद नेमतें अता करूँगा। अल्लाह ताला की तरफ से शुक्र गुज़ार अफराद के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी ये है कि अल्लाह ताला इनकी नेमतों में ख़त्मी इजाफ़ा फरमा देता है। तो टॉपिक आज का मेरा ये था कि खुशहाली में अल्लाह का शुक्र अदा करना। हम में से बहुत से लोग माशाल्लाह अपने घरों में बहुत खुश होते हैं। अल्लाह ताला ने उनको तमाम नेमतें दी होती हैं। सबसे बड़ी नेमत तो यही हमारे लिए कम नहीं है कि हम मुसलमान हैं, हम हज़रत मोहम्मद के उम्मती हैं। और फिर अल्लाह ताला ने ईमान की दौलत हमें दी हुई है, क्योंकि आपको पता है क़यामत में शिर्क तो माफ़ ही नहीं होना। तो अगर हम अल्लाह ताला पर ईमान रखते हैं, कम से कम हम इसी चीज़ का शुक्र अदा नहीं हम कर सकते। तो बाकी हम खाते हैं, पीते हैं, सोते हैं, जागते हैं। अल्लाह ताला ने हमें घर दिए होते हैं, रिज़्क़ दिया होता है, औलाद से नवाजा होता है, माँ बाप दिए होते हैं, फैमिली दी होती है। उनके साथ हम हर खुशी गम में वो हमारा साथ देते हैं, हमें पैम्पर करते हैं, हमारा ख्याल रखते हैं। यानी इतनी नेमतें हैं कि हमारे नबी पाक फरमाते हैं कि जब तुम सो के उठते हो तो तुम्हारे जिस्म में जो 360 जोड़ हैं उन सब पे सदका वाजिब हो चुका होता है। तो जैसे साहबा ने पूछा कि जो लोग साहिब इस्तिताअत हैं वो तो सदका दे लेंगे, तो हम क्या करें जिनके पास इतनी इस्तिताअत नहीं है। तो आपने फरमाया कि एक दफ़ा सुबहान अल्लाह कहना सदका, एक दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह कहना सदका, एक दफ़ा अल्लाहु अकबर या ला इलाहा अस्तगफिरुल्लाह। यानी कि इस तरह हम पे रोज़ाना इतनी नेमतें अल्लाह हमें देते हैं। हम सांस लेते हैं, बहुत से लोगों को अस्थमा भी तो होता है, हमारा दिल ठीक काम करता है। बहुत से लोग हार्ट पेशेंट होते हैं, हम चलते फिरते हैं। बहुत से लोग माजूर होते हैं, कई लोगों को फॉलेज हो जाता है, शुगर हो जाती है, उनके पाँव वो साथ से काट दिए जाते हैं। ऐसे भी सब ने ऐसी चीज़ें हम सब नहीं देखी होती हैं लाइफ में। तो अगर हमारे अज़ा ठीक हैं, हम सुबह हर रोज़ अल्लाह एक हमें दिन एक और दे देता है कि हमें अल्लाह ताला एक और दिन दे देता है कि तुम आज के दिन ही अल्लाह से अपने पिछले गुनाहों की तौबा करके आज ही अपनी बख्शिश करवा लो। और हमें नहीं पता होता नेक्स्ट डे हमें मिलना भी है या नहीं। तो मतलब अल्लाह की खुशहाली में शुक्रगुजारी और मुश्किल में सब्र। मुसलमान पे कि दो चीज़ें वाजिब हैं कि उसने करनी है, मुश्किल में सब्र, और अगर खुशहाली है तो शुक्रगुजारी। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी सबकी ज़िंदगियों में अल्लाह ताला ने खुशहाली दी हुई है। हम एक आज़ाद मुल्क के शहरी हैं, हम रिज़्क़ कमाते हैं, सारा कुछ होता है। और अगर हर इंसान की लाइफ में कुछ ना कुछ डिफ़िकल्टी भी ज़ाहिर होती है, वो उस पे उसको सब्र करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ने मुश्किलें इसलिए भी दी होती हैं कि ताकि हम उससे जुड़े रहें। अगर गम नहीं होगा तो हम तो फिर अपनी दुनिया में मगन होंगे ना। थोड़ा सा गम आता है तो वो भी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत होती है कि हम उस गम की वजह से अल्लाह के साथ रुजू में आ जाते हैं, उसको याद करने लग जाते हैं। तो जनाब व्लॉग को मैं शुरू कर चुकी थी, लेकिन मेरी बात थोड़ी लंबी हो गई। दूसरा, इस टाइम आज मैं दोपहर में ऑडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ, तो मे बी आपको बाहर खिड़की से कुछ शोर भी आए, उसके लिए एडवांस माज़रत। तो सुबह का टाइम था, मैं बाहर गई थी और कुछ थोड़ी बहुत घर की चीज़ें लेनी थी, और वापसी पे कुछ पार्क का भी चक्कर लगा लिया। सही दिल चाह रहा था कि मौसम अच्छा है, क्योंकि जो बीच का मौसम होता है ना, बहुत गर्मी या सर्दी नहीं है, तब आप पार्क जा सकते हो। शदीद सर्दी में भी नहीं जाया जाता और गर्मी में मुझसे तो नहीं जाया जाता। तो ये मैं बस लेके आई थी बिस्किट्स और टैंग, और चिकन वगैरह लेना था, आटा ख़त्म था वो लिया। और फिर ये था कि कल 1-2 दिन पहले मैंने ना ये लाल लोबिया और चने वगैरह बॉयल किए थे, तो ये फ्रीज़ किए हुए थे, मैं बाहर रख गई थी। अब ये अनफ्रीज़ हो गए थे, यानी कि वो डीफ्रॉस्ट हो गए थे। तो और मैंने कुछ आलू बॉयल किए हैं, इमली भिगो के चली गई थी, फिर साथ लेमन निचोड़ी हूँ। मतलब मुझे तो जितनी भी खटाई उसमें डल जाए अल्हम्दुलिल्लाह मैं खुशी होती हूँ कि शुक्र है। तो कभी कभी होता है कि गला ख़राब हो तो फिर थोड़ा सा मैं करती हूँ, वरना है अच्छा लगता है। तो मैंने इसमें इमली का पेस्ट भी डाला, लेमन भी निचोड़े, मैं तो एंड पे केचप भी डाल देती हूँ। तो बस आज का नाश्ता हमने यही किया कि बस सिंपल सा यही सब कर लिया। उसके बाद फिर मैंने कहा लंच ज़रा हैवी कर लेंगे, तो बस ये आते साथ टैंग पिया और चाट खाई, और फिर बिस्किट थे, चाय बना ली। उसके बाद ये मैं चिकन लाई थी मेट्रो से, इसको खोला, मैंने कहा इसको धो के तो खाना वाना तैयार करते हैं। तो खाने की थोड़ी मेकिंग की,
تو بس شکر الحمدللہ. مطلب یہی تو ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے کتنی نعمتیں دی ہوئی ہیں. اب آپ پچھلے زمانے کا سوچیں کہ اگر آپ کو گوشت چاہیے، پہلے تو آپ نے مرغیاں پالنی ہیں جب قدیم زمانے میں، دین آپ نے اس کو ذبح بھی خود کرنا ہے. اب آپ کو ہر چیز مطلب پکی پکائی کھیر ہم سب کو مل جاتی ہے، سبزیاں ہم جاتے ہیں اور یوں ٹرالی میں ڈالتے جاتے ہیں، اور جتنی چاہے چیزیں مالز میں بھری ہوتی ہیں، اس میں ویجیٹیبلس ہیں، فروٹس ہیں، ہر طرح کے میٹ ہیں، ہر طرح کے مسالے ہیں. مطلب میں پچھلا زمانہ سوچتی ہوں تو میں کہتی ہوں یار ہم کتنی ایزی لائف گزار رہے ہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کہ اس زمانے میں تو مطلب آپ کو جانور بھی خود پالنے ہیں، ان کا دودھ بھی اب تو ہم ڈبے لے آتے ہیں دودھ کے، دودھ والا دودھ دے جاتا ہے. تب جانور کی بھی کتنی کیئر کرنی پڑتی ہے، اس کو چارہ دینا، اس کو مطلب کہ اس نے جو گندگی بھی جانور کی ظاہر ہے، پوٹیاں اور وہ سارا وہ جو بھی ساری اس کی صفائی کا بھی خیال رکھنا، اس کے لیے سردی گرمی میں بھی اس کی حفاظت کرنی، جانور بیمار ہے تب بھی اس کی کیئر کرنی. مطلب کافی مشکل ہوتے ہیں. اب یہ ہوتا ہے کہ جیسے جیسے آبادی بڑھ گئی ہے تو کام ڈیوائڈ ہو گیا نا، کسی نے مویشی فارم کیٹل فارم کھولنے ہوئے ہیں، کسی نے پولٹری فارم کھولنے ہوئے ہیں. اس طرح کوئی ایک بندہ ایک کام کر لیتا ہے اور وہ اس کا روزگار ہو جاتا ہے، اور باقیوں کو وہ چیز بنی بنائی مل جاتی. جب آبادی کم تھی اور لوگ بھی کم تھے تو ہر بندے کو اپنے لیے کافی محنت کرنی پڑتی ہوگی. تو میں شکر کرتی ہوں سب کچھ بنا بنایا ہمیں مل جاتا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی کون سی نعمت پہ اس کا شکر ادا کریں کہ کتنی آسانیاں اس نے ہمارے لیے کی ہوتی ہیں دنیا میں، کہ ہر چیز ہمیں مل جاتی ہے، ہمارے ساتھ گھر والے ہوتے ہیں، ہم سیکیور ہوتے ہیں. کیونکہ ہمارے نبی پاک نے فرمایا کہ اگر تمہارے پاس آج کے دن کا کھانا موجود ہے، اور آج تمہاری صحت بھی ٹھیک ہے، اور آج تمہیں اپنے کسی دشمن سے جان کا خطرہ نہیں ہے، تو اور مطلب تم اپنے گھر والوں کے ساتھ امن میں ہو، تو تمہیں تمام دنیا کی نعمتیں حاصل ہو گئی ہیں. تو اس لیے اگر کوئی اللہ تعالیٰ کی ناشکری کرتا ہے، اللہ سے شکوے کرتا ہے، تو اس کو نہیں کرنے چاہیے. میں نے پچھلے دنوں ایک لڑکی کا انٹرویو دیکھا نیٹ پہ کہ اس لڑکی کو ڈاکٹر بن رہی تھی، اس کا آخری سال میڈیکل کا چل رہا تھا. تو وہ کہتی کہ میں نے ایک دن اپنی فرینڈ سے کہا کہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جس سے محبت کرتا ہے اس کو آزماتا ہے. تو مجھے تو یار کبھی بخار بھی نہیں ہوا، کبھی سر درد بھی نہیں ہوئی. تو اس کے کچھ دن بعد اس نے کوئی بیماری کا نام بتایا، وہ ہوئی کہ اس کا سارا جسم پیرالائز ہونا شروع ہو گیا، اور اس بیچاری کا صرف سر اور کندھے تک جو حصہ ہے نا وہ کام کر رہا ہے، باقی سب پیرالائز ہے. یعنی وہ پانی بھی نہیں اب خود پی سکتی. تو اس کا انٹرویو یہی تھا. لیکن وہ کہتی میں پھر بھی نہ خوش نہیں ہوں، اتنا ہنس رہی مسکرا رہی کہ بندہ دیکھ کے حیران کہ یار. وہ کہہ رہی کہ نہیں اللہ تعالیٰ مجھے آزما رہے ہیں کیونکہ وہ مجھ سے بہت پیار کرتے ہیں، تو میں ابھی بھی خوش ہوں، مجھے اللہ سے کوئی شکوہ نہیں ہے. اور کتنی حیرت کی بات ہے، ہم لوگ نارمل جسموں کے ساتھ، نارمل صحتوں کے ساتھ، نارمل لائف سٹائل کے ساتھ بھی ہم لوگوں کو اللہ سے کتنے شکوے ہوتے ہیں. تو اللہ ہم تمام لوگوں کو شکر گزار بنائے، اللہ کی نعمتوں پہ اس کی شکر گزاری عطا فرمائے آپ کو، مجھے، اور جو بھی ہمارے رشتہ دار بہن بھائی سب مسلمانوں کو، کہ ہمیں اللہ کا شکر ہر حال میں ادا کرنا چاہیے کہ ہمیں اللہ نے کتنی نعمتیں دی ہوتی ہیں، رزق، صحت، زندگی، اولاد، ماں باپ، اور سب سے بڑھ کر ہم مسلمان ہیں. یہ بہت بڑی نعمت ہے. سوچا جائے کیونکہ جو لوگ نان مسلم ہیں اللہ ان کو بھی ہدایت دے کہ وہ بھی سچے مذہب کی طرف ضرور آئیں. لیکن یہ بہت بڑی نعمت ہے، اس کا ضرور ہمیں بحیثیت مسلمان خیال رکھنا چاہیے. اچھا تو یہ اب میں نے بس اس کے بعد نا آٹا گوندا، پیکٹ میں نیا لائی تھی، کھولا ہے. تو میں نا برف والے پانی سے آٹا گوندتی ہوں تو وہ فوری سے نا ریڈی ہو جاتا ہے، یعنی کہ آپ اس کو فوری پھر کوک کر سکتے ہیں، روٹی اس کی بن جاتی ہے. اگر تو آپ تازہ پانی سے بھی گوندھ سکتے ہیں، لیکن پھر وہ آٹا ذرا اسٹیبل ہونے میں ٹائم لیتا ہے. تو میں ہمیشہ نا برف والے پانی سے آٹا گوندتی ہوں. اور یہ بس میں انڈے بھی لائی تھی، یہ بھی یہاں پڑے ہوئے تھے، میں دھو کے سارے پھر فریج میں رکھتی ہوں. اس کے بعد پھر میں نے وہ بھی دھوئے، اور پھر میں نے چاول بنائے، سالن بنایا، سیلڈ ویلڈ بنایا، اور پکوڑیاں بنائیں، بس اس طرح ہی. تو سب چیزوں کی ویڈیو نہیں بنا پائی. پھر وہ جو لوگ یوٹیوب پہ کام کرتے ہیں یا ویڈیو بنا رہے ہوتے ہیں تو ان کو آئیڈیا ہے اس بات کا کہ پھر اگر آپ ساتھ ساتھ ویڈیو ہر چیز کی بنانے لگ جائیں تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ سوری یہ میری کھڑکی سے شور آ رہا ہے کیونکہ میں وائس اوور کرتی ہوں فجر میں، اس وقت باہر خاموشی ہوتی ہے. آج مجھے لیٹ ہو گئی کیونکہ آج صبح میں ذرا بزی تھی میں. تو اچھا تو یہ چاول بن چکے ہیں،
اور یہ میرے سالن بن گیا ہے، اور اس کے بعد میں تھوڑا سا روٹیاں وغیرہ 2-4 بنا لوں گی، کیونکہ سب کے لیے تو نہیں بنانی تھی، تو کیونکہ سب لوگ چاول کھا لیں گے. تو بس اب یہ ٹیبل پہ ہم کھانا کھا کے اٹھ چکے تھے، تو ایسے ہی میں نے کہا، ایسے ہی موبائل پاس پڑا تھا تو میں نے کہا چلیں ایک کلپ لے لیتی ہوں. تو یہ بس میں نے تھوڑا سا اس کا کلپ بنا لیا، اور اس کے بعد پھر میں نے ٹیبل سے سامان وغیرہ ہٹایا. اور بائی دا وے یہ ہماری نیچے ڈرائنگ روم کی ٹیبل تھی، کیونکہ آج کچھ 1-2 ساتھ گیسٹ بھی تھے، تو پھر ہم نیچے کھانا ارینج کر لیتے ہیں. اوپر پھر ڈائننگ پہ سب پورے نہیں آتے، ڈرائنگ روم میں سٹنگ ایریا زیادہ ہے، تو سب ٹیبل سے ڈال کے نا تو بیٹھ کے کھا لیتے ہیں. تو کچھ افراد کا اضافہ تھا تو پھر نیچے کھانا میں لے گئی. اور بس سب سارا کام میں کر چکی تھی، چائے بھی بنا لی تھی، سارے برتن کچھ میں ٹوکری میں ڈال کے ٹیرس پہ رکھ دیتی ہوں، میں الگ سے پھر بیٹھ کے دھو لیتی ہوں پتیلیاں وغیرہ. اتنا کچھ مجھ سے سنک پہ نہیں دھلتا، تھک جاتی ہوں. تو بس اب یہ کپ چائے وغیرہ کے بعد اب یہ لاسٹ میرے کپ شپ دھل رہے تھے، اور پتیلیاں وغیرہ میں نے بھگو کے رکھ دی ہیں. وہ پھر میں جب ٹائم ملے گا ذرا تھوڑے گیپ سے پھر اس کو انشاءاللہ دھو لوں گی. اور دعاؤں میں یاد رکھیے کہ یہاں میں بلاگ کا اینڈ کر رہی ہوں، اور چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کیجیے گا. اور انشاءاللہ بشرط زندگی کل ملتے ہیں. اللہ حافظ.